چونکہ جی آزاد نظم اپنی کیفیات کو بیان کرنے کی کوشش کی ہے اس میں، عنوان اس کا ہے جی مسیح منتظر میرے، اویٹڈ مسیحا، میرے بے کیف لمحوں میں مسیح منتظر بن کر رحم کرنا پلٹ آنا، میرے بے کیف لمحوں میں مسیح منتظر بن کر رحم کرنا پلٹ آنا، میرے بے فیض ہونٹوں کو سبیل رب سے تر کر کے دبا دینا، بتا دینا جب آنکھیں زرد ہو جائیں، بتا دینا جب آنکھیں زرد ہو جائیں تمہاری دید کے قطروں کی آمیزش میں ان پتھروں پہ رکھ دوں گا، تمہاری دید کے قطروں کی آمیزش میں ان پتھروں پہ رکھ دوں گا، میرے دل پر کسی بھی بوجھ کے آثار دیکھو تو، میرے دل پر کسی بھی بوجھ کے آثار دیکھو تو مسیح میرے شفا کے ہاتھ رکھ دینا، وفا مٹھی میں کر لینا، میرے دل پر کسی بھی بوجھ کے آثار دیکھو تو مسیح میرے شفا کے ہاتھ رکھ دینا، وفا مٹھی میں کر لینا، سنو گر ضبط کی ہچکی میرے لفظوں پہ بند باندھے، سنو اگر ضبط کی ہچکی میرے لفظوں پہ بند باندھے تو میرے ہونٹ پہ لکھے لاحاصل مرثیے پڑھنا، تو میرے ہونٹ پہ لکھے لاحاصل مرثیے پڑھنا، سنو میرے مسیح منتظر، سنو میرے مسیح منتظر، وجود مسترب کی ٹھنڈ تمہاری ذات میں اترے تو ہنس دینا، وجود مسترب کی ٹھنڈ تمہاری ذات میں اترے تو ہنس دینا، یہ کہہ دینا مسیح میرے وفائیں گنگناتی ہیں تو نوحے رقص کرتے ہیں، وفائیں گنگناتی ہیں۔